شهادة مسجلة. إيش بس هالشيء يدري شو؟ إيش بس؟ إذا كان كم أصلاً يدري؟ كلمة شهادة یاد نصیب فرما لیکن کو صبر جمیل نصیب فرما رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین رب ارحمهما كما ربیانی صغیرا اللهم اغفر وارحمهما انت خیر الراحمین وادخله جنات مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد صلى الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى اله وصحبه صدق الله العظيم قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وامرا حضرات جی شام عارضی بچھائے نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے بڑے بڑے شازور ہزاراں دنیا اندر آئے بڑے بڑے شازور ہزاراں دنیا اندر آئے موسیٰ کلیم اللہ آئے داؤد خلیفۃ اللہ آئے سارے باری باری اس دنیا فانی کو چھوڑ کر چلے گئے کروڑوں سال گزر گئے ہیں اس مٹی کے تلے انسان تیرے ابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتے ہوئے یا اللہ موت کو یاد کیا قبول و منظور فرما سارے کی یہ کرائے کا ثواب یا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ تحفتاً حدیتاً حقیقتاً محبتاً پیش کرتے قبول و منظور فرما آقا جی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر والے در والے یا اللہ سب کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول و منظور فرما بالخصوص یا اللہ جانے والوں کی روح مقدسہ کو سال کرتے قبول و منظور فرما بھائی سب کے صغائر و کبائر معاف فرما اللہ ان کے صغائر و کبائر معاف فرما ان کا آخری سفر آسان فرما بحیثیت انسان لاکھوں بھولیں ہوئیں لگسیں ہوئیں کتائیاں ہوئیں لیکن تو غفار ہے ستار ہے یا اللہ ستار الذنوب رب ہے اپنے مصطفیٰ کے صدقے اپنی ستاری کی چادر نصیب فرما کر سارے صغائروں کو بھائی معاف فرما اللہ ان کی قبر ان کے لیے روشن فرمانا نکیر ان کے سوالوں کے جواب آسان فرمانا چہرہ حبیب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان نصیب فرمانا دامن مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چھپنا نصیب فرمانا